ਹਰ ਦਾ ਮਾਣ ਹਰ ਮਨ ਦੀ ਜਾਨ ਹੈ। ਮੈਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਖੋਲਦਾ। ਕਿਬਲਾ ਭਾਈ ਸ਼ਰੀਰ ਸਲੀਮ ਕਾਦੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਬੇਟਾ ਇਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਮਾਣ, ਖਾਲਿਦ ਕੁਰੇਸ਼ੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਬੇਟਾ ਇਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਮਾਣ, ਮੌਲਵੀ ਸ਼ਰੀਫ ਬਲੋਚ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਮਾਣ, ਔਰ ਸੈਯਦ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਸੈਯਦ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਵਾਸਤੇ ਮਾਣ, ਦਾਤਾ ਅਲੀ ਹਜਵੇਰੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਔਲਾਦ ਤੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਬਾਰਾਂ ਰੂਹਾਨੀ ਪੁੱਤਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਹੁਤੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਔਰ ਮੁਰੀਦ ਵੀ ਬੈਠੇ ਹੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਤਵਜੋ ਹੈ ਨਾ ਸਾਰੇ ਦੀ। ਬਲੀ ਦਾ ਬੇਟਾ ਬਲੀ ਵਾਸਤੇ ਮਾਣ, ਸੈਯਦ ਦਾ ਬੇਟਾ ਸੈਯਦ ਵਾਸਤੇ ਮਾਣ, ਗੌਸ ਦਾ ਬੇਟਾ ਗੌਸ ਵਾਸਤੇ ਮਾਣ, ਤਾਬੀ ਦਾ ਬੇਟਾ ਤਾਬੀ ਵਾਸਤੇ ਮਾਣ, ਸਹਾਬੀ ਦਾ ਬੇਟਾ ਸਹਾਬੀ ਵਾਸਤੇ ਮਾਣ, ਅਲੀ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਵਾਸਤੇ ਮਾਣ, ਹੁਸੈਨ ਉਸ ਅਲੀ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਮਾਣ। ਦੱਸਾਂ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕਿਸ ਕਦਰ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਹੈ ਹੁਸੈਨ, ਹੈਦਰ ਦਾ ਮਾਨ ਫਾਤਮਾ ਦੀ ਜਾਨ ਹੈ ਹੁਸੈਨ, ਸਜਦਾ ਤਵੀਲ ਇਸ ਲਈ ਕੀਤਾ ਰਸੂਲ ਨੇ, ਉਹ ਭਾਈ ਹੱਥ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਨਾ ਕਰ ਮੇਰੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰ ਤਵੱਜੋ ਕਰਨਾ, ਜਿੰਨੇ ਰਹਿ ਗਏ ਉਹ ਮੇਰੇ ਲਈ ਕਾਫੀ, ਉਧਰ ਤਵੱਜੋ ਕਰਨਾ ਬਈ। ਸਜਦਾ ਤਵੀਲ ਇਸ ਲਈ ਕੀਤਾ ਰਸੂਲ ਨੇ, ਪਹਿਲੇ ਬੰਦੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਖਰੀ ਬੰਦੇ ਤੱਕ। ਜੇ ਭਾਈ ਸ਼ਰੀਰ ਸਲੀਮ ਕਾਦਰੀ ਬੰਦਿਆਂ ਤੇ ਹੱਥ ਨਾ ਉੱਠੇ ਤੇ ਮੈਂ ਸਮਝਾਂਗਾ ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜਿਹੜੀ ਪਿੱਛਾ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਹੈ ਨਾ, 12 ਤੋਂ 13 ਸਾਲ 7-8 ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਸਮਝਾਂਗਾ ਵੀ ਮੈਂ ਫਜ਼ੂਲ ਹੀ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਕਿਉਂ ਮੇਰੇ ਜੁਮਲੇ ਬੰਦੇ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਸਕੇ। ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਦੇ ਹੱਥ ਫੜੇ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਖੜਾ ਹੋਵੇ ਹੱਥ ਉਸ ਹੱਥ ਨੂੰ ਚੁੰਮਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਡਿੱਗਣਾ ਪਵੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਬੋਲੋ ਤਾਂ ਮੈਂ ਬੋਲਾਂਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਸਕੀ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਮੋਹਰ ਯਾਫਤਾ ਨੌਕਰ ਆ। ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਮੈਂ ਇੰਜ ਦਾ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਆ ਵੀ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੰਦਾ ਵਾਲੇ ਤੇ ਬੋਲੇ ਨਾ, ਹੁਸੈਨ ਤੇਰੀ ਖਾਤਰ ਮੇਰੇ ਦੀ ਨਾ ਬੋਲੇ, ਤੂੰ ਮਿੰਬਰ ਮੈਂ ਫਿਰ ਵਿੱਚ ਬਹਿ ਕੇ ਨਾ ਬੋਲੇ ਤੇ ਰੱਖੇ ਸਾਡੇ ਦੇ ਸਲਾਮ। ਭਾਈ ਸਗੀਰ ਦਾ ਹੁਕਮ ਦੇ ਸ਼ੇਰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਵੱਧ ਪਰ ਤਕਰੀਰ ਦੇ ਦੇ ਮੁਕੰਮਲ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹੁਕਮ ਮੈਂ ਟਾਲ ਨੀ ਸਕਦਾ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਵੱਧ ਅੱਖਾਂ ਲੱਗਾ ਤੇ ਮੁੜ ਅੱਖਾਂ ਲੱਗਾ, ਵਲਾ ਅੱਖਾਂ ਲੱਗਾ ਸਹੀ ਵੱਧ ਪਿਆ ਪੜਦਾ ਤੇ ਵੱਲ ਪਿਆ ਪੜਦਾ, ਮੈਂ ਵੇਖਣਾ ਵੀ ਹੁਣ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਹੱਥ ਹੁਸੈਨ ਵਾਸਤੇ ਖੜਾ ਹੁੰਦਾ, ਪਹਿਲੇ ਸੁਣੋ ਫਿਰ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਿਓ, ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਮੇਰਾ ਤਵੱਜੋ ਕਰਨਾ ਬਈ। ਉਹ ਜੁਮਲਾ ਮੈਂ ਫਿਰ ਆਖਣ ਲੱਗਾ, ਦੱਸਾਂ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕਿਸ ਕਦਰ ਜ਼ੀਸ਼ਾਨ ਹੈ ਹੁਸੈਨ, ਦੱਸਾਂ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕਿਸ ਕਦਰ ਜ਼ੀਸ਼ਾਨ ਹੈ ਹੁਸੈਨ, ਦੱਸਾਂ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕਿਸ ਕਦਰ ਜ਼ੀਸ਼ਾਨ ਹੈ ਹੁਸੈਨ, ਹੈਦਰ ਦਾ ਮਾਨ ਫਾਤਮਾ ਦੀ ਜਾਨ ਹੈ ਹੁਸੈਨ, ਸਜਦਾ ਕਬੀਲ ਇਸ ਲਈ, ਸਜਦਾ ਕਬੀਲ ਇਸ ਲਈ। ਹੋਏ ਅੱਜ ਦਾ ਨੌਜਵਾਨ ਮੋਬਾਈਲ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬਹਿ ਕੇ ਆਪਣੀ ਮੋਬਾਈਲ ਤੇ ਮਸਰੂਫੀਆਂ ਨੂੰ ਫੱਟ ਕਰਨ ਵਾਲਾ, ਤੇਰੇ ਤਾਰੀਖੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਤੇ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਵੇਖਦਾ, ਤੇਰਾ ਦੇਖ ਕੇ ਸੁਣਾ ਹੁਸੈਨ ਤੇਰੀ ਖਾਤਰ ਕੀ ਕੀਤਾ, ਤੂੰ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਹੁਕਮ ਕੀ ਪਿਆ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਸਜਦਾ ਕਬੀਲ ਇਸ ਲਈ ਕੀਤਾ ਰਸੂਲ ਨੇ, ਡਿੱਗਣਾ ਪਵੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ, ਡਿੱਗਣਾ ਪਵੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ, ਡਿੱਗਣਾ ਪਵੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ, ਡਿੱਗਣਾ ਪਵੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ। ਮੈਂ ਭਲਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਕਰੇ ਫਿਰ ਯਾਦ ਨੇ, ਮੈਂ ਬਾਪ ਬਾਪ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਮੇਰੀ ਕਜ਼ਾ ਨੇ ਹੋਵੇ, ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਬਾਹਰ ਕਰਕੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਨਾ, ਇਹ ਮੈਂ ਫਿਰ ਜੰਨਤ ਕੋਲ ਲੱਗੀ ਹੈ ਤੇ ਵੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਜੰਨਤ ਤੇ ਦਾਖਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਰਹਿ ਜਾਂਦਾ। ਸਜਦਾ ਤਵੀਰ ਇਸ ਲਈ ਕੀਤਾ ਰਸੂਲ ਨੇ, ਇਹ ਡਿੱਗਣਾ ਪਵੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ, ਕੁਰਾਨ ਹੈ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬੋਲੋ ਤੱਕ ਅਗਰ ਕੰਮ ਬਣਦਾ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ। ਇਹ ਤੇ ਭਾਈ ਨੇ ਆਪ ਬਾਲ ਦਿੱਤੀ, ਮੈਂ ਜਿਹਦਾ ਬੰਦੇ ਨਹੀਂ ਜੋ ਗਿੱਲੀਆਂ ਲੱਗਣੀਆਂ ਬਲਣ ਗਿਆ, ਇਹ ਤੇ ਬਲ ਪਈ ਤੇ ਫਾਂਬਣ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਤੇ ਆਪ ਵੀ ਨੱਚਦਾ ਨੱਚ ਕੇ ਲਈ
भाई शरीर ने छेड़ दिया तो फिर गल सुनो मैं सीढ़ी नहीं रखी मैं किताबा खोल के खड़ गया फिर मेरे सामने बह के फिर खड़ा है बंदगी के देश में सबसे बड़ा हुसैन है बंदगी के देश में सबसे बड़ा हुसैन है बंदगी के देश में सबसे बड़ा हुसैन करता रहा उसने लिए क्या से क्या हुसैन ना छेड़ ना छेड़ ना छेड़ अली नाल जीना रजू चंद्र कोई नहीं मेरे सामने बदल बैठे ने चिट्टी दाड़ी वाले मैनू यदि सफेद रीस की कसम मैं झूठ बोला जबान रख कुत्तियां के पास नबी की हदीस का मैं हर होते के अंदर मौजूद है नबी नाल से अली नाल जसदा रजो चंगा कोई नहीं तो बंदे का सुनो नहीं चंगा कोई नहीं भाई शरीर शरीर भाई कदीर आलम भाई खालक कुरेश साहब बुरा साहब के भाई बकाल साहब किमरा खाजा साहब के दीगर भाई जान किमरा सारे मोहतर मैदान छोड़े चेहरे वाले अली नाल मोहब्बत रखने वाले अली नाल अकीदत रखने वाले तो मोहब्बत रखने वाले अली नाल जीदा रजो चंगा कोई नहीं तो बंदे का सुनो नहीं चंगा कोई नहीं जिक्र अली में मैं क्या बता रहा हूं बंदा का क्या क्यों चंगा कोई नहीं भाई फरमाने तवज्जो करो अली नाल जीदा रजो चंगा कोई नहीं अकल हो गए शऊर हो गए से जन अगली गल सुनो شعور ہوے نہ بندہ سیدہ بدور ہوے اگر ہوے شعور ہوے نہ بندہ سیدہ بدور ہوے علی کو منن دی ایک کو شرط ہے پیو دا پتا ضرور ہو علی نو منن دی ایک کو شرط ہے علی نو منن دی ایک کو شرط ہے پیو دا پتا جنوں جنوں ہے تے رچیا سبحان اللہ میں ایک گل کرن لگا بھائیوں نے میرے حکم فرمایا شادی کا کیونکہ ٹائم گزر گیا ہوں میں ادھر جا نہیں سکتا میں ایک گل کرن لگا عرش تے اللہ نے اپنے محبوب نو بلایا بلا کے فرمایا محبوب تینوں پتہ میں کس واسطے سدیا ہے یا اللہ میں جانتا تو سب کچھ ہاں تواڈے سامنے تے میں کیونکہ تسی خالق ہو میں مخلوق ہاں تسی خالق ہو میں مخلوق ہاں تسی خالق ہو میں مخلوق ہاں لیکن اگلی گل جڑی کیتی ہے تے مزہ آ گیا فرمایا تسی خالق ہو میں مخلوق ہاں تسی عاشق ہو میں معشوق ہاں تسی طالب ہو میں مطلوب ہاں تسی محب ہو میں محب ہاں فرمایا میں سدیا اس واسطے ایک میرا تے ایک تیری ایک میرا تے ایک تیری واہ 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 میں سرائیکی دے لفظ نہ کہ جبریل کر منا دی جبریل کر منا دی اللہ دے گھر شادی
لاوے فتوی کو میرے تے لاوے سبحان لاوے جی جڑی ہے ضرورت لاوے میں بیان نہ جبریل کرملا دی اللہ دے گھر ہے شادی دلہا علی ولی ہے دلہن نبی دی ہے کری اللہ فرمایا رشتہ میں طے کر دئیے ساری سرائکی لفظ سائی فرمایا اللہ سے بار گیر کی تو نے آقا کریم نے ہے مولا بریے جی بطول کو کیا ریسو نیاز بھی ڈبل داد بھی ڈبل توجہ ہے میرا فرمایا اے بھائی صغیر میں اپنی سہ کی گل کر رہا نا بھائی لیکن یا اللہ علی تیرا بندہ ہے پتر نہیں بولنے اللہ علی تیرا بندہ ہے پتر نہیں لیکن اپنے بندے کا انتخاب کیا اپنی بندی واسطے اللہ فرمایا بطول بھی میری ہے علی بھی میرا ہے بطول بھی میری ہے علی بھی میرا ہے بطول بھی میری ہے علی بھی میرا ہے میں بری کے اندر جنت دے چھٹی ہے شاعر ہوتا نا شاعر وہ ساری دنیا ذہن وچ رکھتا ہے پھر قرآن حدیث ذہن وچ رکھتا ہے ہر چیز ذہن وچ رکھ کے حاکی صاحب پھر کلام کیونکہ آپ کلام کے تخلیق کار ہو کلام کا جو تخلیق کار ہوتا ہے انہوں زبان کا بھی پتا ہوتا ہے کلام کا بھی پتا ہوتا ہے انسان کا بھی پتا ہوتا ہے پوری قوم کے دھیان کا بھی پتا ہوتا ہے تے ہر ہر نبی دے غلام کا بھی پتا ہوتا ہے جڑے سبحان اللہ سبحان اللہ ہجے بھی قوم چپ کر کے بیٹھی ہے پھر اللہ دے بندے تے خاکی ہے تے نور بھی آ جائے تے سب کوئی نہیں بولنا ساری دنیا خوش ایک بندہ وہ بھی خیر ہے تو کیوں کرا میرے سکولے تعلق کوئی نہیں وہ میرے تعلق نہیں محلے دار نے محلے دار بھی ہیں ویسے میرے چنگا نہیں لگتا میرا کیوں چنگا نہیں لگتا اگر بس دل چ نکلے بس سمجھ لو جی یہ دولا چنگا نہیں لگتا نا یہ دولا چنگا تے کو نہیں لگتا تو میرے پوری کہیں کو چنگا نہیں لگتا پریشان تو نہیں ہو اللہ فرمایا ماں بابا
میں وری جنت لیتی تو نبی فرمایا عرض کردے مولا میں کی دینا ہے تسا وری جنت دے چھڈیے تے میں داج پوری بطول دے چھڈیے سبحان اللہ سبحان اللہ شادی ہوئی اچھا مزے دی گل ہے اس شادی دا مندر بھی بڑا عجیب سی دو شادیاں جنے نے بڑی مشہور نے حضرت بی بی خدیجہ پاک دی سلام اللہ علیہ آپ کو کیوں پریشان ہو سلام اللہ علیہ آپ کو میں گھر مکان لگیا ایک شادی حضرت بی بی کوئی ساڑے نبی دیا 13, 11 or 9 شادیاں نے لیکن ساڑی جری عقیدہ محبت ہے 11 دے گئے لیکن 13 بھی ہیں روایت دے اندر 9 بھی ہیں 11 بھی ہیں جنے ہیں لیکن سبحان اللہ پر جنی شیر آقا دے گھر بی بی خدیجہ رہی ہے اللہ فرمایا وہ بات دو جی لے آنے ہیں اللہ دی قسم ہن میں اگلا جملہ میرا کلیجہ پیا کڈتا تے میں مقابلہ لگا بھائی صغیر ہن مینوں نہیں ویکھنا دنیا نوں ویکھنا کیڑا بندہ جڑا چپ کر کے تھلے سر سن لیندا تے کیڑا بندہ جڑا بولدا ہے ہن میرا توجہ کرنا بھائی اللہ فرمایا محبوبا جد تک خدیجہ تیرے گھر دے اندر ہے نا دوجی لے کے آنی نہیں لے کے آنی نہیں او تو نبی فرمایا یا علی جب تک تیرے گھر بطول تو بھی دوجی لے آنی نہیں اللہ دی بار کا دعا ہے میں دولا صاحب بھائی آپ آپ واسے اچھا یار گلہ جو گلہ نکلا پھر کیونکہ میں تو اندر سے نبی میں دکھ دی میں یار جس نبی دا غلام آفتاب ہو رہے سبحان اللہ اے جنہیں بندے دکھائی ہو سمجھنے انہوں نے بتایا جس نبی پاک دا غلام آفتاب ہے جس دا نوکر آفتاب ہے جس علی دا نوکر آفتاب ہے جنہ ولیاں دا نوکر آفتاب ہے اور میں قرآن پاک دی آیت نہ پڑھ دیا ترہ توجہ ہوئے ایک باری ٹیل مار کے سبحان اللہ آج میں آیت پڑھنا لگیا بھائی صلی توجہ کرنا اللہ قرآن دے اندر فرمائے قائمہ پارا سورت احزاب اللہ فرمایا وَدَائِيَوْنِ لَوَوَوْهِ بِذْنِهِ دعا ہے جو کچھ میں عرض کیتا ہے سائیاں دی بارگاہ دے اندر مولا قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ آپ حضرات دی محبت صدا میں یقین کرو تو سمجھ محبت ہے جنہ مول خرید لیا نہ تو اٹھا فون بھی آئے میں جوتی بھی نہیں پانی ہے جنہ سکا ہے بہت خوبصورت اس آپ سنے آئے یقین کرو جاندے جاندے میں تلک شیر سنا کے جا رہے ہیں اگر سارے دوستان دی توجہ ہوئے تھا سارے دوستان دی توجہ ہوئے تھا ایک شیر کو سنانا چاہنا وہ میں اس واسطے نہیں پیا سنا تھا کہ بھائی صغیر سلیم دے جشن واسطے میں منتخب ہونا ہے کہ پہلے دینے رکھ لو میں اپنی قبر نو سامنے رکھ کے وہ تو میں پڑھا لگیا اے بھائی تو میرا پیار میں ہو جائے حسان واسطے گل کی تھی کسی پریشان نہ ہو تسی ساڈا اے دا پیار اے اسی تو جنوں گجی مار وی دے لئی تے تن پتہ نہیں لگدا سبحان اللہ اے محبت ہے نا تے بھائی خالد قریشی دے ایندا معصوم ہے ساڈی دوواں دی لڑائی ویکھ کے ہسدا ہی رہندا سبحان اللہ اسی کدی نہیں لڑے کیوں ساڈا پیار ہے اے رسول اللہ دا غلام میرا بھی دعویٰ ہے اللہ کرے قبول ہو جائے اسی بھی رسول اللہ بھائی قدیر صغیر اپنا قدیر عالم اے جے محبتی ہے صغیر نو فون کر لینا مینوں بھی کر لینا خالد قریشی نو فون کر دینا اپنا نمبر بند کر دے گوں اے محبت دی نا دوستاں دی اللہ انہاں دا سدا اے بھائیاں دا جوڑ سدا سلامت رکھے میں تانوں شیر سنانا چاہنا شیر بڑا کمال ہے او ہے بھی بڑا خوبصورت اے جی تہاڈی چوپے تے پھر میرے کول اک ہور شیر بھی ہے سبحان اللہ تے تسی اک واری سارے بھائی اک وقت جماعت ہو کے اک واری ٹیل مار کے سجا چوک کے سبحان اللہ کو شیر سبحان اللہ سبحان اللہ او شیر بڑا عظیم ہے اوندا ہے اکھ نال تو ویکھ تے صحیح چلیا سبحان اللہ اے جہان شبیر دے نال ہے سبحان اللہ سارا جگ کائنات دے نال ہوندا سارا جگ رحمان دے نال ہوندا رحمان شبیر دے نال ہے حاکم دے دل وچ جو بھی ہے ارمان شبیر دے نال ہے اگلی گل حاکم نے لکھ کے نہ کمال کر سکیا دا کائنات دا ہر ایک غیرت مند انسان شبیر دے نال سبحان میں جو کچھ ہے سبحان اللہ قبول فرمائے کہ پاکیزہ محفل قبول ہو جائے اللہ تعالیٰ دی بارگاہ دے اندر اپیل اور منت ہے اللہ انہاں نیکا پاکا دا صدقہ
شادی بڑے احسن طریقے نال پائے تکمیل تک پہنچائے. سال بعد بھائی احساس بہت مین فون آ جائے ساری صاحب میں کہ جی سال ہو گیا الحمدللہ شادی نو اللہ سانو بیٹا دیتا ہے تینوں بھتیجا دیتا ہے تے بھائی صغیر نو اسی یاد کر بیٹھے تے تو وی آ جا سبحان اللہ اے شان زہرا دا صدقہ اللہ ہر بے اولاد نو اولاد دے نہیں عطا فرمائے آمین. اے میں جو کچھ اسی تے اللہ قبول فرمائے اللہ پانچ وقت نماز ادا کرن دی توفیق عطا فرمائے. ربیع الاول شریف دا مہینہ ہے معافلاں دی کثیر تعداد وچ ہر جگہ معافلاں نے دن رات اللہ تعالی اے سب دوست احباب دی ڈیوٹی ہوندی ہے اپنی بارگاہ دے قبول و منظور فرمائے. میں کر دیاں تے اپ جی پڑھاؤ پڑھاؤ.